Assalamualaikum, my dear viewers. As you know, I'm Tariq Rashid, Professor of Law. आज क्रिमिनल लॉ में हमारा जो टॉपिक है वो है पनिशमेंट्स। हम देखेंगे कि पनिशमेंट्स जो हैं वो कितनी किस्म की हैं और पनिशमेंट्स जो हैं वो किस सेक्शन के तहत अवॉर्ड की जाती हैं और इनकी डिटेल्स क्या हैं। तो सेक्शन 53 पीपीसी जो है दैट डील्स विद पनिशमेंट, ये बताता है कि पनिशमेंट क्या है। इसकी जो डेफिनेशन है वो कुछ यूं है, एनी फाइन पेनल्टी और कन्फाइनमेंट इन्फ्लिक्टेड अपॉन ए पर्सन बाय द अथॉरिटी ऑफ द लॉ एंड द जजमेंट एंड सेंटेंस ऑफ ए कोर्ट फॉर सम क्राइम or offense committed by him or for his omission of a duty enjoined by law। तो किसी भी शख्स को अगर वो कोई ऑफेंस करता है या उसकी ऑफिशियल ड्यूटी है और उसको वो ओमिट करता है और उसका ओमिशन जो है वो अगर क्राइम बनता है तो उसको पनिशमेंट मिलती है एक्ट पे या ओमिशन पे, एक्ट करने पे या एक्ट ना करने पे, दोनों सूरतों में। ये जो पनिशमेंट है ये अगर कोर्ट अवॉर्ड कर रही है तो ये कोर्ट की जजमेंट के नतीजे में उसको कोई सेंटेंस, कोई फाइन, कोई पेनल्टी, किसी भी तरीके से ये पनिशमेंट जो है अवॉर्ड की जा सकती है। इसके ऑब्जेक्टिव्स जो हैं उनमें एक तो ये है कि उस शख्स को जिसने कोई एक्ट या ओमिशन किया है आइंदा के लिए रोक दिया जाए कि आइंदा वो कोई उस तरह का एक्ट ना करे या उस ओमिशन से बाज रहे जो ऑफिशियली उसकी ड्यूटी थी कि वो उसको करे। सेकंड ये है कि सोसाइटी में दूसरे लोग जो हैं उनको भी ये पता चल जाए कि अगर हम ये एक्ट करते हैं तो हमारे साथ भी यही होगा, हमें भी सेंटेंस जो है इसमें अवॉर्ड होगी या पेनल्टी जो है वो लगाई जाएगी या हमें फाइन जो है वो इस पे पे करना पड़ेगा या इसकी दोनों सूरतें हो सकती हैं, कैद और फाइन दोनों। तो तीसरा ये है कि रूल ऑफ लॉ जो है वो किसी भी स्टेट के पेश नजर होता है कि वो रूल ऑफ लॉ जो है उसको स्टैब्लिश करे। तो रूल ऑफ लॉ तभी रहता है और रेट ऑफ द स्टेट जो है वो तभी कायम होती है जब लोग डिसिप्लिन हों और वो मुल्क के कानून को ओबे करें और उसको ब्रेक नहीं करें। फाइनली है ओवरऑल प्रोटेक्शन ऑफ द सोसाइटी, कि सोसाइटी जो है वो पीसफुल रहे, उसकी जो प्रोटेक्शन है उसको कोई किसी किस्म का चैलेंज जो है वो ना हो। अब ये है कि एक्सटेंट ऑफ पनिशमेंट क्या होगा। ये पनिशमेंट्स जो पीपीसी के तहत हैं, पाकिस्तान पीनल कोड के तहत हैं या ताज़ीरत पाकिस्तान भी इसको कहा जाता है, इसके तहत दी जा रही हैं। तो इसमें मिनिमम पनिशमेंट और मैक्सिमम पनिशमेंट जो है उसका एक स्केल जो है वो कोर्ट्स को बता दिया गया है कि आपकी जो पावर्स हैं वो यहां से लेके यहां तक, यानी इतने माह से लेके इतने माह तक या इतने दिनों से लेके 1 साल तक या 2 साल 3 साल, जैसे भी उसको एक क्वांटम जो है वो डिटरमिन कर दिया गया है कि आप इसके अंदर। अब देखिए कि ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस क्या है, उसकी शिद्दत क्या है, ब्रूटली किया गया है, बाय मिस्टेक किया गया है या कोई उससे गलती हो गई है, तो जिस तरह का वो सेंटेंस हो, जिस तरह का उसका एक्ट होगा वैसी उसको सेंटेंस मिलेगी। इसकी जो काइंड्स हैं वो सेक्शन 53 जो है वो उसको एक्सप्लेन करता है। पहली है किसास। अब किसास जो है ये बेसिकली जो इस्लामिक इसकी बैकग्राउंड है वो ये है कि अगर कोई शख्स कोई एक्ट करता है तो उसके साथ वैसा ही एक्ट किया जाए, यानी अगर वो कत्ल करता है तो उसकी भी सजा मौत है और अगर वो किसी को जख्मी करता है, हर्ट करता है, तो उसके ऊपर उसकी हर्ट उसकी सजा बनती है। लेकिन होता ये है कहीं ये पॉसिबल नहीं होता कि आप जो है किसास की सजा दे सकें। ऐसी सूरतों में
پھر دیت جو ہے وہ دی جاتی ہے، جو کہ اس کی دوسری قسم ہے سزا کی. اور دیت جو ہے اس کی کوانٹم بھی اگین جو ہے وہ کورٹ ہی اس کو فکس کرے گی اوفینس کو دیکھتے ہوئے. اور یہ جو ہے اس کے جو وکٹم ہے اس کے جو ایئرس ہیں لیگل ایئرس، ان کو یہ دیت کی جو رقم ہے اماؤنٹ ہے وہ دی جائے گی. اس کا جو سکیل ایک مقرر کیا گیا ہے، جو اس کا ایک پیمانہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ اس کو سلور جو ہے اس کے اندر دیکھا جائے گا. سلور سے مراد چاندی. تو اگر چاندی جو ہے وہ 30,630 گرام جو ہے اس کی جو بھی ویلیو ہوگی اس ٹائم پہ جب یہ ایکٹ ہوا، جب یہ اوفینس جو ہے کمٹ ہوا، تو اس کی پنشمنٹ جو ہے ایوارڈ ہوئی. اس وقت جو مارکیٹ ویلیو ہوگی، جو ریٹ ہوگا چاندی کا، اس کے اعتبار سے اس کی سزا ملے گی. یعنی ریٹ آف پر گرام ملٹیپلائڈ بائی ٹوٹل گرامز وچ آر 30,630. تو اگین دیت جو ہے چونکہ یہ کورٹ کو اس کا پریروگیٹو ہے، وہ اس کو فکس کرے گی، وہ دیکھے گی. پنشمنٹ جو ہے اس کے ایوارڈ کرتے ہوئے یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جس کو پنشمنٹ دے رہی ہے اس کی فائنینشیل حالت کیا ہے. اسی اعتبار سے کورٹ جو ہے اس کو فکس کرتی ہے. جیسے کہ ہم دیکھیں گے اس میں عرش میں، جو کہ تیسری قسم ہے اس کی، تو یہ بھی ایک طرح کا کمپنسیشن ہے. جہاں پہ دیت نہیں دیا جا رہا وہاں اس کو عرش جو ہے وہ ایوارڈ کیا جائے گا. یہ لمسم میں ہوتا ہے، اور ان سم کیسز آف ہارٹ جو ہے وہ عرش جو ہے وہ اس کی پنشمنٹ ملتی ہے. یہ اگر لمسم ہے تو لمسم دے دیا جائے گا. ادروائز اگر اس میں جو اوفینڈر ہے، جس نے اوفینس کیا ہے، جو ایکیوزڈ ہے، جو اب مجرم بن چکا ہے، جب سے اس کو مل گئی سزا، تو وہ اس کی انسٹالمنٹس جو ہیں 5 ایئرس کی، اس میں انسٹالمنٹس میں بھی اس کو دے سکتا ہے. اس کے بعد چوتھی قسم اس کی ہے دمن. دمن جو ہے اگر عرش جو ہے وہ اپلیکیبل نہیں ہو رہا تو دمن جو ہے وہ اپلیکیبل ہوگا. اور یہ بھی اس کو بھی جو ہے جو اوفینڈر ہے یہ دے گا ٹو دی لیگل ایئرس آف دی وکٹم. تو اس کو یہ ملے گا. اور یہ عرش کی رقم جو ہے وہ بھی کورٹ جو ہے اس کو طے کرے گی. نمبر 5 پہ جو پنشمنٹ ہے وہ تعزیر ہے. تعزیر جو ہے یہ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ آپ جو پی پی سی کے تحت اس کو جو سزا دے رہے ہیں آپ، جس میں اگر قصاص، دیت اور عرش اور دمن جو ہے یہ جو پنشمنٹس ہیں جتنی بھی ہیں تو کال تعزیر، یہ ساری تعزیر میں آ جاتی ہیں. تو اٹ از ایوارڈڈ بائی دی کورٹ. کورٹ اس کو ایوارڈ کرے گی. تعزیر از ناٹ فکسڈ بائی دی قرآن اینڈ سنہ. تو یہ قرآن اور سنہ تو اس کو فکس نہیں کر رہا، کورٹ فکس کر رہی ہے. جو پی پی سی کے تحت دی جائے گی تو پھر یہ تعزیر کہلائے گی. ڈیتھ جو ہے یہ میکسیمم پنشمنٹ ہے کسی بھی میٹر میں. تو اس کو کیپٹل پنشمنٹ بھی کہتے ہیں. تو یہ اگر کوئی کرائم جو ہے اس کی شدت ایسی ہے جس میں جو اس کو ڈیتھ ایوارڈ کی جا سکتی ہے تو وہاں اس کو کیا جائے گا. جیسا کہ مرڈر کے کیسز میں ڈیتھ جو ہے ڈیتھ سینٹینس دی جا سکتی ہے. اور ویجنگ وار اگینسٹ پاکستان اس سلسلے میں دی جا سکتی ہے. اور گینگ ریپ اگر کوئی کمٹ کرتا ہے گینگ تو اس میں بھی اس لیے جو ہے پنشمنٹ ایوارڈ کی جا سکتی ہے. اب نمبر 7 ہے امپریزنمنٹ فار لائف. تو امپریزنمنٹ لائف جیسے کہ اس کے نام سے ظاہر ہے کہ پوری عمر کی جو قید ہے وہ اس کو دی جاتی ہے. اس کو عمر قید بھی کہتے ہیں. تو ہم دیکھ رہے تھے کہ امپریزنمنٹ، ہم نے لائف امپریزنمنٹ دیکھی. اب ہم دیکھیں گے کہ سمپل امپریزنمنٹ جو ہے اس میں کیسے پنشمنٹ دی جاتی ہے. تو امپریزنمنٹ کے اندر کنفائنمنٹ آف کنوکٹ which in certain prescribed limit is called imprisonment. The term of imprisonment varies according to the nature of the offense. تو جیسے جیسے offense جو ہے اس کی نیچر چینج ہوتی ہے، ویری کرتی ہے، یہ imprisonment جو ہے یہ بھی چینج ہوتی ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ imprisonment کی کتنی قسمیں ہیں. تو اس کی ایک تو سمپل امپریزنمنٹ ہوتی ہے اور ایک ریگرس امپریزنمنٹ ہوتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ریگرس امپریزنمنٹ ہے وہ کیا ہے.
रिगरस इम्प्रिजनमेंट जैसे कि नाम से जाहिर है, ये कैद बमुशक्कत इसको कहते हैं उर्दू में। इस